اچھا بس ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیٹو ٹیلی ویژن ایبٹ آباد سینٹر تے پروگرام شملہ پوائنٹ سن خدمت حاضر ہاں. اور ناظرین سو پتہ بدھارے لے جڑے اسی پروگرام سان سے کن کے آنے ہیں, اس وچ اسی مختلف شخصیات بلانے ہیں جنہاں نال ساڈی گپ شپ ہوندی ہے اور انہاں دے شعبے دے متعلق گپ شپ ہوندی ہے. ہر شعبے دے لوگ ساڈے کول آندے جی. اور ایبٹ آباد دے حوالے نال یا ہزارے دے حوالے نال یا گلیات دے حوالے نال تساں دساں, موسم ظاہر بدلیا اور ایبٹ آباد وچ بارش ہوئی اور گلیات وچ برف باری, اسی طرح مری باقی علاقے میں برف باری ہوئی ہے. اور جس سے بھی برف پہندی ہے پھر حالات تھوڑے جہے تبدیل ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ ساڈا گلیات ہے, گلیات وچ جس لے برف پہندی ہے تو لوگ اس پاسے رخ کر دیں, سیاہ آتے ہیں اس پاسے لوگ سیر سپاٹے سے آتے ہیں, تو انہاں کچھ مشکلات بھی ہوں, کچھ انہاں معلومات بھی نہیں ہوں, اس واسطے وہ مشکلات شکار ہو جلدی ہیں. اج دو جی شخصیات اساں بلائیاں کہ جنہاں دا شعبہ ہی اے وے, اور انہاں نال اسی گل کرساں گلیات کے حوالے نال, اور جڑے لوگ گلیات آنا چاہتے ہیں انہاں دہڑیاں بھی خاص طور پہ وہ کس طریقے سے آون, تو کس طریقے سے وہ سفر اختیار کرن, اور کہڑے کہڑے مسائل انہاں وقت ہیں, اور انہاں نال کس طرح وہ نپٹکتے ہیں. سر مزمان بیٹھے ہیں جی, عنایت اللہ خان وسیم صاحب, ڈائریکٹر جنرل گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایبٹ آباد تے. سر جی بہت شکریہ, بڑی مہربانی تھی سارے پروگرام پہ آ جائے ہو. سارے دوے مزمان جی, جنہاں بغیر ظاہر وہ انہوں کا ایک ڈپارٹمنٹ والا تعلق ہے کہ جس ڈپارٹمنٹ تو بغیر جڑا کوئی بھی معاشرہ تشکیل نہیں پاکتا, بڑا انہوں کا کم ہوتا ہے اور بہت سینسٹیو کام ہوتا ہے. لوگ انہوں کے کام سے تنقید بھی کرتے ہیں, لیکن کدے انہوں کے کمیاں کولو دیکھا جلے تو انہوں کی مشکلات زیادہ ہوں, اس سے باوجود یہ کام کرتے ہیں. 24 گھنٹے کی ڈیوٹی کرنی آسان نہیں ہوتی, لیکن وہ ڈیوٹی کرتے ہیں. جمیل الرحمان صاحب جی, ڈی ایس پی پولیس سے اور گلیات نال تعلق ہے, اور گلیات پہ پوسٹڈ ہو تو سی. جمیل الرحمان صاحب بہت شکریہ, بڑی مہربانی سی اج دے پروگرام پہ آئے ہو. سلم سمارٹ خوبصورت پولیس والا دیکھ کے دل خوش ہوتا ہے, اللہ کرے سارے پولیس والے آئندہ مستقبل پہ جی. سر جی, جی ڈی اے گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی, بنیادی طور سے جنہاں لوکاں نہیں پتا کہ یہ ڈپارٹمنٹ کے کام کرتا ہے, تھوڑا جا کر تفصیل دس چھوڑو سا. ملک صاحب مختصراً میں دسنا, جی ڈی اے جڑا ہے یہ جس طرح ڈیولپمنٹ اتھارٹیز باقی ہیں اس کو تھوڑا جا اس کا مینڈیٹ مختلف ہے کہ باقی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جس طرح اساں دے ایریے دی گل کرنا ہے, ایبٹ آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, منسرا ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے, جی ہاں ساڈے انہاں دا رول جڑا ہے وہ لمیٹڈ ہوندا ہے ہاؤسنگ دے اس تک کہ پلاٹس لوکاں دے مکان باقی پلاننگ اس نال ریلیٹڈ. جی ڈی اے جڑا ہے اس کول چونکہ ایک بہت بڑا ایریا ہے, اور یہ ایریا جی ڈی اے کول پری پارٹیشن کنٹونمنٹس ہیں, ظاہر انگریزاں دی چھاونیاں ہیں, وہ چھاونیاں تو کنورٹ ہو کے گریجولی آہستہ آہستہ مختلف ادوار وچ اے پچھلے سال یعنی سپٹمبر تو پہلے وزیر اعلیٰ صاحب خود اس کے چیئرمین ہے, پھر اس حکومت نے اس چیزاں دیکھ کے کہ لوکل لوکاں اس پہ شامل کیتا جلے, یہ جی لوکاں شامل کیتا جلے کہ جو پالیسی لیول تے جی ڈی اے بورڈ وچ رہ کے کوئی اچھا کام جڑا ہے وہ کر رکھن, تو اساں دا نواں بورڈ جڑا ہے وہ تشکیل پایا پچھلے سال سپتمبر وچ. اچھا, اور اس بورڈ تو بعد میں پہلا اس دا ڈی جی سی. اساں کول بیسیکلی 6 ٹاؤنز جڑے ہیں وہ جس طرح نتھ گلی ہے, ڈونگا گلی, شانگلا گلی, گوڑا ڈاکہ, ٹھنڈیانی ہے, ایون اس نال ریلیٹڈ انہاں ٹاؤن شپس دے اندر جتنی بھی فیسلٹیز سیوک فیسلٹیز نے وہ ساری دی ساریاں اسی پرووائڈ کرنے ہیں, تے پانی ہے, روڈ ہے, اسٹریٹ لائٹس نے, ٹھیک ہے, سارے دا سارا کام جڑا ہے پارکس نے, انہاں دی مینٹیننس, انہاں دی سارا چیز وہ جی ڈی اے کول, اوورال جی ڈی اے دا کام ہے. تے ظاہر ہے سارا کام ہی تقریباً تساں کول ہی ہے جی, تساں کول ہی. ہن جڑی برف پی گئی ہے ظاہر ہے, اور ماشاءاللہ اچھا ہوا ہے کہ اس واری ذرا مطلب موسم جڑا ذرا جلدی تبدیل ہوا اور برف پئی ہے, لیکن ہر سال برف پیندی ہے تے اساں ہتھ پیر پی جلدن سارے محکمے آ. پہلا کام یہ ہوندا ہے کہ ساڈیاں سڑکاں بند ہو جلدیاں, تے سڑک کھولنی جڑی ہے وہ تساں دی ذمہ داری بھی نہیں آندا, لیکن جس ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری کیوں نہیں پوری کرتا؟ ملک صاحب اس طرح کہ ساریاں چیزاں ڈپینڈنٹ ہوں پروسیجرس تے ڈفرنٹ جی قانون نے ضابطے نے کچھ, جس بینک میں یہ ذمہ داری ہے مین روڈ کی گل کرنا جی, وہ اس محکمے میں اپنے طور پہ انہوں نے بھی تیاری کی تھی ہوں, اساں نے تھوڑی جی فورکاسٹنگ کر کے پہلے تیاری کر کے دی, اور اساں دی مشینری باقی ساری چیزاں اتنے ٹاؤن موجود ہیں, لیکن ہویا اس طرح کہ وہ اس محکمے نے کسی بھی وجہ تو وہ نہیں کر کے مین روڈ دے والے نال کسی کانٹیکٹ شاید جی
ਦੇਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੋ ਸੀ। ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਬਜਾਏ ਆਪਣਾ ਟਾਊਨਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਦੇ, ਉਹ ਹੀ ਆਪਣੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮੋਬਲਾਈਜ਼ ਕਰਕੇ ਰੋਡਸ ਉੱਤੇ ਮੇਨ ਰੋਡ ਨਾਲ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਅਸਾਂ ਦਾ ਲਿਮਿਟਿਡ ਮੈਂਡੇਟ ਹੁੰਦਾ, ਅਸਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਕੋਲ ਲਿਮਿਟਿਡ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿਸੇ ਐਨ ਡਬਲਿਊ ਕੋਲੋਂ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਮਸ਼ੀਨਸ ਮਿਲ ਜੁਲਣ ਅਗਰ ਅਤੇ ਮੇਨ ਰੋਡ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜੁਲੇ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਐਕਸੈਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ, ਮਤਲਬ ਹਲੇ ਮੇਨ ਰੋਡ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਨਾ ਅਜੇ ਤੱਕ, ਪੂਰੀ ਬਰਫਬਾਰੀ ਤਾਂ ਖੈਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਪਈ ਆਉਣੀ ਹਲੇ ਮੁਸਲਸਲ ਜਾਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਸ 'ਤੇ ਬਰਫਬਾਰੀ ਮੁਕਸੀ ਤਾਂ ਰੋਡ ਤੁਸੀਂ ਖੋਲ੍ਹ ਸੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ ਜਮੀਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਪੁਲਿਸ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੋਈ ਵੀ ਉਸਾਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ, ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਾ, ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਬਦ ਜੁਲਦੀਆਂ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਿਆਲੇ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਉਸ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ? ਗਲਿਆਤ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੈਂਸ ਆਫ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਔਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਟੂਰਿਸਟ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਇਨਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਅਸਾਂ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਨਾ। ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਟੂਰਿਸਟ ਫੈਸਿਲੀਟੇਸ਼ਨ ਡੈਸਕ ਵੀ ਨਥੇ ਗਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਦਫ਼ਤਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਟਰੈਕਸ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਕੋਈ ਰੋਡ ਕਲੋਜਰਸ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਰੋਡ ਬੰਦ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਕੋਈ ਟੂਰਿਸਟ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਉਸਾਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਉਹ ਕਿਸੇ ਬੱਸ ਬਰਫ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸ ਗਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਸਨੂੰ ਕਰੀਬੀ ਮੈਡੀਕਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਤੱਕ ਉਸਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਪਲੱਸ ਉਸਾਂ ਬਰਫ਼ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਉਸਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਰਵਾਨਾ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਡਿਊਟੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਬੇਸਿਕ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਗਲਿਆਤ 'ਚ ਕਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਟੈਨਿਊਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਟੂਰਿਸਟ ਰਿਲੇਟਿਡ ਕੋਈ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਤੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਮਾਮਲਾਤ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਵੀ ਖੈਰ ਕਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੇਜਰ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਗਲਿਆਤ ਹੀ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦਾ। ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜੁਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਆ ਗਿਆ ਇਨ ਕੇਸ ਅਗਰ ਬੁਰੇ ਬਿਲਾਈ ਨੇ, ਉਹ ਬੱਚੀ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਕਾਗਲਾ ਛੁੜੀ ਨੇ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਗਲਿਆਤ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸੀ ਕੋਈ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਆਮ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕ੍ਰਾਈਮ ਸੀ ਉਸ ਵਿੱਚ ਅਸਾਂ ਨੇ ਉਸ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਲ ਮੁਕਾਮੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਰੋਡ ਬਲੋਕੇਜ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਿ ਕੋਈ ਇੰਸਟਾਲੇਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਡੈਮੇਜ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ। ਬਰਫ਼ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਬਰਫ਼ ਪਈ ਦੀ ਔਰ ਬਰਫ਼ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗਾਈਡ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗਾਈਡ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਟੂਰਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਅਸਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਿਸੇ ਜੰਗਲੀ ਜਾਨਵਰ ਨਾਲ ਵਕਤ ਹੈ, ਉਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਾਂ ਕਿਸ ਸਿਆਹੀ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅੱਗੇ ਮਤਲਬ ਜਾਂ ਖਤਰਨਾਕ ਦੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅਯੂਬੀਆ ਵਾਲਾ ਟਰੈਕ ਚੱਲਦਾ ਉਸ ਟਰੈਕ ਉੱਤੇ ਬੱਸ ਜਾਈਆਂ ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੈਲਟਰ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਨਾ ਸਮਝ ਲੋਕ ਜਾਂ ਜਨਾਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਟਰੈਕ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਕਰਦੀ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਿੰਟਰ ਸੀਜ਼ਨ 'ਚ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਯੂਬੀਆ ਟਰੈਕ ਹੈ ਉਹ ਟੂਰਿਸਟ ਵਾਸਤੇ ਕਲੋਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਟੂਰਿਸਟ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਸਦੀ ਬਾਅਦ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫੈਂਸ ਟੁੱਟੀ ਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗਿਰ ਸਕਦਾ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਅਸਾਂ ਬਾਕਾਇਦਾ ਫੁੱਟ ਪੈਟਰੋਲਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਮ ਸੀਜ਼ਨ 'ਚ। ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋ ਸੀ ਕਿ ਅਸਾਂ ਸਾਡੇ DPO ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਟੂਰਿਸਟ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਰੈਕਸ ਹਨ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਈਪ ਲਾਈਨ ਟਰੈਕ ਹੈ, ਮਸ਼ਕਪੁਰੀ ਟਰੈਕ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਜਾਨੀ ਟਰੈਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੁੱਟ ਪੈਟਰੋਲਿੰਗ ਹੈ ਸੀ। ਹੁਣ ਚੂੰਕਿ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਟਰੈਕਸ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀ ਮੇਨ ਰੋਡ 'ਤੇ ਔਰ ਲਿੰਕਸ ਰੋਡ 'ਤੇ ਟਾਊਨਸ਼ਿਪਸ ਟਾਊਨਸ ਵਗੈਰਾ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਟਰੈਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮੀਰਾ ਜਾਨੀ ਦੀ, ਅਤੇ ਮੀਰਾ ਜਾਨੀ 'ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ 'ਤੇ 3 ਤੋਂ 4 ਫੁੱਟ ਬਰਫ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਟਰੈਕ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਟਰੈਕ ਉਹ ਟਰੈਕ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ ਜੁਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿੰਟਰ ਸੀਜ਼ਨ ਆਖਦੇ ਹੋ, ਉਸ 'ਤੇ ਤਾਂ ਪੋਸੀਬਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆਮ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਖਾਸ ਆਸਾਨ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦਾ ਨਵਾਂ ਬੋਰਡ ਬਣਿਆ ਜੀ, ਅਸਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਪੁਰਾਣੇ ਟਰੈਕਸ ਜਿਹੜੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ, ਖਤਮ ਇਸ ਸੈਂਸ ਵਿੱਚ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇਰੋਜਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮਿੱਟੀ ਟਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਫਿਰ ਮਿੱਟੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਟਰੈਕ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਟਰੈਕ ਅਸਾਂ ਨੇ ਬਹਾਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਦਾ 3 ਟਰੈਕਸ ਲਿਆ ਨੇ, ਮੀਰਾ ਜਾਨੀ ਵਾਲਾ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ,
اچھا یہ چونکہ بڑا کام ہے ذرا تے اساں کول اتنے ریسورسز نہیں، بہت بڑا کام ہے جی، تے اساں نے ترے ٹریک چلے ہیں او نتھ گلی اور ڈونگا گلی دے ارد گرد دیش وچ، او اسی بال کرساں، اس تے علاوہ ایک ساڈا پلان ہے ڈونگا گلی تو نتھ گلی تک جی ایک ایڈیشنل واکنگ ٹریک چلے ہیں نا، او روڈ سائڈ تے نہ ہو سی، اچھا اس تے اساں دا کنسلٹنٹ کام کردے لگے دا، اسی جس طرح تساں دیکھیا ہو سی چائنا وچ او تے گلاس برجز ہوندا او پورے شیشے مشی ہوندا، اسی لکڑی دے جڑے ہینگنگ برج دے سامنے بڑا سی روڈ دے سامنے نیمے پاسے جی جی اچھا اس پاسے اسی او کر کے نایا اسی گرمیاں دے سیزن وچ، لیکن اساں بعد وچ خیال آیا کہ اے جس تے برف ہو سی تے مشین برف جدوں کلیئر کردی ہے تے اساں سٹتی پرلے پاسے ہی ہے تو لکڑیاں پج جل سو، اس کر کے اس دا ڈیزائن وغیرہ او دوبارہ ساریاں چیزاں ریویو وچ، مطلب تسی لوہا لاؤ یا کوئی اور اس طرح دی مٹیریل، اسی اساں نیکسٹ سیزن وچ تھوڑا روڈ کول فاصلے تک جتنے بھی پرانے مختلف ڈپارٹمنٹس کول ریسٹ ہاؤسز ہے گیسٹ ہاؤسز ہے وہ سارے تساں کول آ گئے، اس وچ اس طرح جی کہ اے ریسٹ ہاؤسز انہی جڑے ہیں جی، انہی ریسٹ ہاؤسز اساں ملن جون اس سال جون 2017 وچ جی، اور اس تو بعد اساں نے انہاں مینج کیتا ہے، اسی 1 کروڑ روپیہ کراس کر گئے ہیں انہاں تو انکم جڑی اساں نے ٹھیک ہے وہ کیتی ہے، اور انہاں وچوں 19 وچوں جڑے 10 نے وہ زیر استعمال نہیں کسی بھی وجہ تو، جڑا ٹھنڈیانی والا رستہ اس سے اس پہ بجلی نہیں، اچھا بجلی کا لائن فارسٹ ڈپارٹمنٹ والا فارسٹ والا بڑا خوبصورت ہے، وہ اس وچ وہ لوگ جڑے آنا چاہتے ہیں جڑے بالکل صحیح معنی وچ اچھے ٹورسٹ نے اور وہ اپنی بالکل آئسولیشن یا نیچر قریب دیکھنا چاہتے ہیں وہ صرف ہو جلدن، اور بدقسمتی نہ لے جا ٹورسٹ ہے بڑا کٹ ہے، لوگ زیادہ تر ٹورسٹ چلا آندا ہے تو انہیں گلی آن کے وہ چپلا گگڑ کھا کے بس پھر ٹور کے وہ واپس جلنا چاہتے ہیں کافی دیر کپ، اچھا کتنی بدقسمتی ہے سر کہ ٹھنڈیانی کو خوبصورت علاقہ اس پورے ایریے میں نہیں، لیکن ٹھنڈیانی بھی ترقیاتی کام نہیں، بجلی کا اتنے مسئلہ ہے، سڑک اتنے کی ذرا خراب ہے، پانی کا اتنے مسئلہ ہے، کی گل ہے اس پاس توجہ ساری گورنمنٹ کی کیوں نہیں جلدی ٹھنڈیانی دی طرف توجہ جڑی ہے، میں تھوڑا اگر یاد کراواں تھوڑا یاد اسی سن 87 وچ اس واسطے ٹھنڈیانی کی ڈیولپمنٹ واسطے پروونشل گورنمنٹ نے ایک بڑا بڑا پلان کیتا جی، اس پہ سارے کو بڑی جڑی چیز آئی وہ پانی کی سکیم آئی، اور پانی اس پہ ریور جہلم تو اپ لفٹ سکیم ڈیزائن کی گئی، اچھا سائڈ دار جی ٹھیک ہے، اس کی الٹیمیٹلی جس سے کاسٹ سامنے آئی کہ جی پانی اگر اتوں پمپ کر کے اتنے آدھا جلے، اور ظاہر ہے اگر تھی 2-4 ہزار پلاٹس کار اور باقی بزنس ایریا ڈیولپ کرنا چاہتے ہو تو اس واسطے پانی کی ایسی خاصی مقدار چاہیے ہے، ٹھنڈیانی چونکہ ٹاپ تے پانی ہمیشہ تلا چلتا ہے جی، تو وہ پانی ہے تلو دوبارہ واپس پمپ کر کے اتنے آنا جڑا ہے اس اتنے جی کاسٹ آتی ہے، وہ پھر اس زمانے میں جو پروجیکٹ جڑا ہے شیلو ہو گیا، لیکن ہوں اس دفعہ جڑا ساڈا سالانہ ترقیاتی پروگرام ہے صوبائی حکومت کا اس پچ رکھے گئے پیسے، اچھا اس برف باری تے ہی آنے ہیں، برف پہ ہی دیے اور ٹھنڈیانی کے مسائل ظاہر ہے، ایک تو ٹورسٹ کی اسی گل کرنے ہیں، ٹورسٹ تو ہٹ کے کدی گل کراں بوں اس سے ظاہر آبادیاں مختلف ساری یو سیز ان گران لوگ اتھے رہن ہیں، سکول بند ہو جلدے ہیں، ہسپتالوں تک رسائی ختم ہو جلدی ہے، چھوٹے جڑے رستے ہیں وہ سارے بند ہو جلدے ہیں، کدی تسی رستہ کھول دیو تسی مین سڑک جڑی اساں کھول چھوڑ دیو یا کوئی ٹریک کھول چھوڑ دیو، انہاں لوکاں دی مشکلات جڑا تے کون دیکھے یا کون حل کرے، اور ہر سال ہی معاملات ہوندے ہیں ملک صاحب، اس طرح کے جڑا لنک روڈز ہیں جی جی آخنے ہیں نا، اور میں کلیئر کر سکوں کہ لنک روڈز جتنی بھی ہیں وہ CNW دی ایک اساں دا جڑا محکمہ ہے جی جی جنہوں نے یہ روڈز بڑھائے نے وہ یہ سب مینٹین کر دیں، ظاہر ہے جب کوئی پروجیکٹ ڈیزائن ہوتا ہے تو اس کی سالانہ پھر مرمتی باقی ساری چیزیں جڑی ہیں اس واسطے پیسے رکھے جلتے ہیں CNW کو روڈز نے، لیکن اسی ہر سال اس طرح ہوتا ہے کہ GDA جتھے ضرورت سمجھتی ہے کوئی ایمرجنسی سچویشن ہے کچھ تو اسی کچھ نہ کچھ کر کے چھوٹا موٹا روڈ جڑا ہے کھولنے میں انہوں نے مدد ضرور کرنی ہے، یہ بیسکلی ساری تسی یہ آکھو کہ آپس میں اترے میک میں جتنے تک کوآرڈینیشن نہ ہوئے تو یہ کام بہتر طریقے نال ہو نہیں سکتا، اور کوآرڈینیشن ہے وے کوآرڈینیشن اس سال جڑا ہے اس حد تک ضرور ہے کہ اساں دا کل پہلا دن ہے زیادہ اس کا جی، تو DSP صاحب بھی اتنے موجود ہے، بلکہ میں ادھر واپس آئے تو اصل رستے پہ ملے تو اسی تے اپنے طور تے پولیس بھی تے GDA بھی اسی تے وی آر ویل ان کانٹیکٹ، بلکہ صبح DPO صاحب نے بڑے سویرے میں کال کی تھی
تو وہ نہ فون جس لیے گل ہوئی تو نہ آخر جی وہ روڈ بند ہو گیا. میں آخر جی تساں سوائے میرے اور نظر ہوئی کوئی نہیں آتا. ہاں کے پی ہائی وے ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے نا. تو وہ پھر انہوں نے گل ہوئی تو انہوں میں کلیئر کیا میں کہا یہ انہوں کی ذمہ داری ہے. لیکن پھر جس لیے میں آفس پہنچا تو وہ اسی محکمے کے لوگ آ گئے کہ جی ساری کو مدد کرو. تو اصل نے پھر سارا کل تک دہڑا جڑا ہے وہ انہوں نے لایا. تساں کول کتنی ایک مشینری ہے؟ اساں کول سر چار مشین نے. یعنی جڑے ساڈے کانٹریکٹر دی وہ نے ساڈے کول جڑی ہے کول اپنی کوئی مشین اپنی نہیں کانٹریکٹر کول. جی کانٹریکٹر اس کول وی کوئی لائٹ ویٹ ہی اسن مطلب اس کول دو بڑی مشیناں نے دو چھوٹی مشینز. اچھا تے او مطلب انہاں نال کے پی ہائی وے ڈپارٹمنٹ انہاں کول بھی کانٹریکٹر ہیں یا انہاں دی انہاں کول بھی کانٹریکٹر. اچھا اس ویلے کوئی بھی محکمہ جڑا ہے جنہ برف ہٹاندا ہے ہاں جی وہ آپ نہیں کر رہا. ہاں ہاں اس نے کانٹریکٹر دے ذریعے ہی کرنا. لیکن کانٹریکٹر دا پرابلم پھر ہوندا ہے کانٹریکٹر تے ان ٹائم جی ان ٹائم تساں نے ارینج کرنا ہوندا سر. جی ہاں لیکن وہ نہیں کر کے دیندے اور یہ مشکلات. اچھا میں ڈی ایس پی صاحب ذرا نا کتنے اگر برف باری کل ختم ہو جلدی ہے راتی یا دہاڑی ختم ہو جلدی ہے تے کتنی دہاڑے وچ امید رکھاں کہ بھائی وہ مین ٹریک چڑھن مین مری روڈ جڑا ہے کھل جو سی یا کوئی اگر برف کل نہ ہوئی. اچھا تو کل شام تک کھلتے تو سی. ہوں جی اچھا جی سر جی تساں ظاہر ماشاء اللہ تساں جی ساری مطلب جڑے سینٹر بھی بڑھائے دا ہے لوکاں تسی گائیڈ بھی کر دیو باقی بھی ایک اد چیز ایک شکایت ساری پولیس سے متعلق ہے وے کہ اجبر برفاں بھی تے خیر میں نہ حق دا لیکن عام طور تے جڑے ادھر ٹورسٹ چل دین کہ پولیس بلا وجہ تنگ کر دی ہے لوکاں ایک ہوٹل سے مطلب چیکنگ تو سندرجہ طریقہ کار ہے اس تو لوگوں بھی شکایت اور مقامی ہوٹل جڑی انتظامیہ ہے وہ بھی شکایت کر دیں جی کہ بلا وجہ تنگ کر دیں. سر اس طرح ہے کہ جی ایک کے پی گورنمنٹ نے ایک ایکٹ پاس کیتا ہے سینسٹیو اسٹیبلشمنٹ اینڈ ولنریبل اس تو بعد ہوٹل سیکیورٹی ایکٹ اس کے تحت اسی چیک کرتے ہیں کہ ہوٹلوں میں کون لوگ آ رہے ہیں کون جا رہے ہیں. باقی اس تو علاوہ ایسا کدے کسی بندے چیک نہیں کیتا کسی انڈیویجول چیک نہیں کیتا بلکہ اسی ہوٹلوں کا ریکارڈ چیک کرتے ہیں جڑا وہ ڈیٹا بیس مینٹین کرتے ہیں اپنے وزٹرز کا جڑے لوگ اتنے ریزائڈ کرتے ہیں. ادروائز کسی انڈیویجول کپل ہاں یا کسی انڈیویجول بندے ہیں آج تک کدے اسی چیک نہیں کیتا اور نہ ہی اس طرح کی کوئی شکایت مین موصول ہوئی ہے یا میرے ہائی اپس کوئی ملی ہے. باقی جڑے ہوٹل دے لوگ آتے ہیں تو وہ اس ایکٹ وچ باؤنڈ ہیں کہ وہ اس دی ڈیٹا بیس بھی رکھ سن انہوں دا ویریسز بھی دیکھ سن انہوں دا سی این آئی سی نمبر بھی لکھ سن پرپز آف وزٹ بھی لکھ سن پھر سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو نال سی سی ٹی وی کیمرے بھی وہ انسٹال کر سن. اس تو علاوہ ایمرجنسی الارم سسٹم بھی انہوں دا ہونا چاہیے. یہ تمام چیزاں اس ایکٹ دا حصہ ہیں. اس ایکٹ نی امپلیمنٹیشن واسطے اسی ہوٹلوں چیک کرتے ہیں اور وقتاً فقتاً انہوں کے خلاف پرچے بھی رجسٹر کرتے ہیں آنر یا مینیجر کے خلاف. باقی کسی انڈیویجول یا کپل دا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اچھا تو ہوٹلوں دے جڑا ریکارڈ دی چیکنگ ہے ڈیلی بیس سے ہوندی ہے یا کسی وی سرپرائز وزٹ کردے ہو؟ اس طرح ہے کہ تمام ہوٹلوں نو اساں باؤنڈ کیتا دا ہے جتنے بھی گلیات وچ ہیں یا پورے کے پی جتنے ہوٹل ہیں انہاں واسطے ایک پرفارما ڈیزائن کیتا ہے. وہ پرفارما اس تے انفارمیشن ہوندی ہے جڑی میں تہانوں دسیا ہے کہ جڑے لوگ اتھے ٹھہرتے ہیں انہاں دے متعلق وہ پرفارما اور ڈیلی بیسس تے آن کے جمع کروان دے ہیں. اگر کوئی ہوٹل والا نہیں کراندا تو اس تے خلاف اسی کاروائی کردے ہیں. پھر اس تو بعد سی سی ٹی وی کیمرے فزیکلی چیک کردے ہیں جا کے فزیکلی انہاں دا رجسٹر چیک کرنے ہیں جس وچ وہ ڈیٹا مینٹین کردے ہیں. باقاعدہ انہاں کول ایک رجسٹر ہوندا ہے اس تے بھی وہ انٹری کردے ہیں. پھر کمپیوٹرائز انٹری بھی کرتے ہیں. بعض ہوٹلز ایسے ہیں کہ جڑے تھوڑا کمپیوٹرائز انٹری کر کے سن ای میل نے ذریعے بھی انفارمیشن دے چھوڑنی. تو یہ چونکہ لا اینڈ آرڈر سچویشن دے مطابق سنو یہ چیز ضروری ہے اور اس ایکٹ کی امپلیمنٹیشن واسطے بھی ضروری ہے. ہوٹلز اوکے جڑے گیسٹ ہاؤسز ہیں گیسٹ ہاؤسز بھی اسے بھی اسے کیٹیگریز فالس کرتے ہیں. اس وچ ہوٹل بھی آتے ہیں گیسٹ ہاؤسز بھی آتے ہیں. یہ تمام یہ جڑا اس ایکٹ وچ یہ چیزاں دوے شامل ہیں. اچھا جی مطلب تسی گیسٹ ہاؤسز چاہے گیسٹ ہاؤسز چاہے وہ گورنمنٹ دے ہیں چاہے وہ پرائیویٹ ہیں اسی طرح ہوٹلز جتنے بھی ہیں انہوں نے اسی چیک کر سکتے ہیں. صحیح جی سر ڈی جی صاحب اج دی اطلاع ہے کہ انہوں نے جی ڈی جی صاحب انہوں کو وزٹ کیا گلیات میرے کو دسے گئے انتظامی افسران جڑے خاص طور پر ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد دے وہ انتظامی سب تو بڑے افسر ہوندے ہیں وہ بھی کوئی چکر لاندے ہیں اس پاسے کوئی وزٹ کردے ہیں یا نہیں کردے؟ سر انہوں نے کوئی اپنی ترتیب ظاہر ہے وہ جس لیول تے کام کردے ہیں پورے ضلع دے وہ حاکم ہیں اور ہر چیز دا انہوں نے انفارمیشن بھی جلدی ہے اساں نال کوارڈینیشن جی ڈی اے دی حد تک انہاں دی ہے. اساں کول ڈی سی صاحب ضلع دے حاکم ہوندے نیں یا خادم ہوندے نیں؟ تسی سا حاکم میں سینس وچ آکھیا کہ ظاہر ہے انہاں کول اختیار ہوندا
اس طرح تو اختیار تھے نا کچھ بھی جانا دین یہ بھی آپ کو بھی ہے وہ کچھ لوگ آتے ہیں نا کہ ایک سائڈ جڑی ہے انہوں کو صرف چینڈی ہوں دیئے تے دوئی سائیڈ جڑی ہے جلو میرے کھپے پاسے بیٹھے دن انہوں کو چینڈی نال ڈنڈی بھی ہوں دیئے انہوں کو چینڈی نال ڈنڈی بھی ہوں دیئے تے ڈنڈی تو علاوہ کہ دے بندوق ہوئے تے پھر تے اسی سارے کام کر گئنے ہیں اچھا ٹھیک ہے میں تو انتظامی افسران جڑے انہوں دا جڑا آخے تے وزٹ کرن نہ دے لاخے تے نہ کرن اصل اسی میں اسی چیز تے آنا کہ ایک تے ہوئے کہ اصل دی جس لے بھی کوئی معاملہ ہوندہ ہے اسی ٹورسٹاں تے رکھنے ہیں مائنڈ بچ جس آت تک رکھنے ہیں لیکن مقامی آبادی ہیں اسی مائنڈ بے نہ رکھتے مقامی آبادی دی ہمیشہ شکایت اچھا پھر اس ٹریک ہاں تسی اس پاسے نملی میرے پالے پاسے مڑ جلو بگنوتر تو ایک لنک روڈ چلی جل دی ہے نملی میرے ہیں میرا نہیں خیال کہ 15-20 دیڑے کھل دی ہوئے وہ اس تے نہ کھلنے بس ملک صاحب ایک ایشو اے بھی ہے جڑا جینوئن ایشو ہے کہ اس تے سلائڈنگ جتنی ہوندی ہے نا مختلف ایریاز وچ یہ درخت جڑے ہیں بوٹے چھوٹے ٹکڑے دی وجہ تو باقی سا اس پورے ایریا پہ گلیات پہ یہ کافی تساں فریکوئنٹلی دیکھا اسی بلکہ جمیل صاحب یاد ہو سی انہاں ہی نما ایک دل صبح کو 7 بجے جدوں لاسٹ ٹائم اچھا ویدر ہے لیکن بارش ہوئی جی ناظرین بریک تو بعد ایک باری پھر تساں شملہ پوائنٹ پہ حرکت آخنے ہیں جی اج سڑے نال موجود نے عنایت اللہ خان وسیم ڈائریکٹر جنرل ان گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی دے اور جمیل الرحمان صاحب ڈی ایس پی جی اور گلیات پچ پوسٹڈ ہیں جڑے آلات اج گلیات پچ ہیں لوگ جناب فیس پہ کر دیں برف پی دیے اور رات سارے بند ہو دیں لوگ مشکلات کا شکار ہیں اس سے اسی گل کرنے ہیں تسی بھی کدے کوئی گلیات پہ سان دیکھتے ہو یا کسی اور علاقے پہ دیکھتے ہو تسی بھی کدے کوئی سوال کرنا چاہو تو جناب ساڑا پلیٹ فارم حاضر ہے تسی کال کرو اور اسی سن سوال اپنے مزمانہ دے سامنے رکھ سا جڑے سیاحاں دی جس تک تعلق ہے گزارش صرف اتنی ہے کہ فی الحال تسی تھوڑا جہا انتظار کرو راہ جس تک کھل دے نہیں اس لیے تانی تسی گلیات نہ جلو اسے تک راہ کھل جلے پھر تسی آرام نہ جلو مقامی لوگوں کی مشکلات تسی سب گل کر دیو نبلی میرے دے والے نال کہ بھائی سلائڈنگ ہوئی دی ملک صاحب اس طرح کہ جس لیے سنو کلیئرنس ہوتی ہے نا مشین لگتی ہے کوئی ڈوزر لگتا ہے ایون ٹریکٹر بلیڈ یوز کیتا جلتا ہے تو جب صرف برف ہوئے تو اس ہٹانا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا کہ اس کا ویٹ اتنا زیادہ نہیں ہوتا جی اس کی کلیئرنس آسانی نال ہو جاتی ہے جب اس پہ مٹی تے بولڈر آ جلتے ہیں بڑے چٹان چٹان آ جلتی ہے اس ہٹانے اس سے پھر تو بڑی مشینیں چاہیے ہوں اور نملی علی روڈ اتنے بڑا ایشو ہے جی یہ بالکل ٹھیک ٹھیک ہے اس اس سے نہ کھلنے میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس پہ بہت زیادہ مٹی اور بٹے لے آ جلتے ہیں وہ چھوٹی مشین نہ لیا اس نے وہ کام نہیں ہوتا اچھا یہ تو نملی علی روڈ ہے ایک جی جی ایک سڑک جلدی ہے حویلیاں والے پاسے جی لنک کر دیے گلیات اس سے بھی سیم ایشو ہے بلکہ سارے ناظرین دیکھتے ہیں پہ کہ مشینیں تو سنیاں لگی دیا جی وہ بٹیا گی تو ٹریکٹر جہاں وہ پہ ہٹا ہے یہ تھی ہٹا رہے ہو یہ تو سب کہڑا روڈ ہے جی یہ تو سن دے گلیات دیکھ کے تسی سارے کول تسی مین ہے ہاں جی مین تے وجے جی بالکل یہ تسی دیکھو جی بل جو ٹریکٹر ہے اس نے بھی ٹائروں نال چین بغیر لایا ٹریکٹر بھی یوز نہیں جی ہوتا ہاں اس تے کچھ چینج ویسے لگی دی ہے اچھا اوکے جڑی سڑک دی سی گل کرنے ہاں او والی سجن گلی روڈ دا جی جی سجن گلی والی وہ بھی کلیئر ہو جلدی ہے اس دا بھی اس دا او سی این ڈبلیو دا روڈ ہے جی اور وہ اس وقت تک کلیئر نہیں ہوتی جتنے تک مین روڈ ساڈا صاف نہ ہو سی نا مین روڈ صاف ہو سی تے پھر تسی کالا باغ تو تلے اسی کمپیریزن کراں کدے تساں دا گلیات وچ یا کے پی کے گورنمنٹ دا اور پنجاب گورنمنٹ دا مری دا اسی دیکھنے ہیں کہ مری ڈیورنگ برف باری بھی لوگ آندے ہیں جلدے ہیں پھردے ٹردے سڑک نہیں بند ہونے دیندے اتھے اور اتھے کتنا بڑا بزنس ہوندا ہے مقامی لوکاں دا باقی لیکن اساں دا گلیات پہ جاؤ تے گلیات وچ اسی دیکھنے ہیں کہ دو ادھر یہ ملک صاحب کمپیریزن بالکل تسی کرو اور کرے تسی پروگرام کرو اگر تے اسی تسی بھی ریکویسٹ کرو تے مری والے جڑے ہیں انہاں کدے تسی اوتھے بھی اساں دی پروگرام تے تساں دے سارے پاکستان دے لوگ دیکھتے ہیں انہاں بھی بلایا جلے
ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਆਖਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਦੋ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਇਸ ਹਸਤੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਬਿਹਤਰ ਹਨ। ਦੋ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਖਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਮੈਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਾਈਡ ਤੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਖਦਾ ਇਸ ਹਸਤੇ ਕਿ ਟੋਟਲ ਗਲੀਆਤ ਵਿੱਚ ਮਿਲਾ ਜੁਲਾ ਕੇ ਨਾ ਜੀ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 500 ਰੂਮਸ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਨਾ ਟੂਰਿਸਟ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋ ਸਨ। ਅੱਛਾ, ਜਦਕਿ ਮਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਤੇ ਹੋਟਲਿੰਗ ਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਇਤਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਉਹ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਰੂਮਸ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੋ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਅਸਾਂ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਅਸਾਂ ਕੋਲ ਹੈ ਜੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਦਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸਾਂ ਨੇ ਚੂੰਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਸੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨੋ ਕਿ ਜਿਤਨਾ ਗਲੀਆਤ ਦਾ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟੂਰਿਸਟ ਵਾਸਤੇ ਅਟਰੈਕਟਿਵ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਉਸ ਨੇਚਰ ਦੇ ਕਰੀਬ, ਜਦਕਿ ਮਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਮਾਲ ਰੋਡ ਤੇ, ਬਾਕੀ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਵੇ ਕਿ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਤਲਬ ਜ਼ਾਹਿਰ ਪਰਦਾਦਾਰ ਲੋਕ ਹਨ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜੁਲਣਾ ਵਾਕਈ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿ ਇੱਥੇ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਸਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਟਲਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਗੈਸਟ ਹਾਊਸਿਸ ਹਨ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਰਜਿਸਟਰਡ ਗੈਸਟ ਹਾਊਸਿਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਗਲੀਆਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅਕੋਮੋਡੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗੈਸਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ ਹਰ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਅਲਾਰਮਿੰਗ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਗਲਿਆਰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਐਜ਼ ਏ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਇੱਕ ਸਰਵੇ ਕੰਡਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਟੀਕੁਲਰਸ ਲਿਖੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਲਿਸਟ ਅਸਾਂ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਲਿਸਟ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਲਦ ਹੀ DPO ਸਾਹਿਬ ਆ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਸਾਂ ਕਿ GDA ਆ ਇਹ ਲਿਖਣ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕਾਰਨ ਇਹ ਐਜ਼ ਏ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੈਨ ਕਰਨ, ਇੰਨੀ ਸਖਤੀ ਨਾਲ ਸੀਲ ਕਰਨ। ਉਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਯੂਟੀਲਿਟੀਜ਼ ਹਨ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਖਰਚੇ ਉਹ ਅਸਾਂ ਯੂਜ਼ ਐਜ਼ ਏ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਟੈਕਸ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ, ਇੱਕ ਡਿਸਓਨੈਸਟੀ ਵੀ ਹੈ ਉਸ ਓਨਰ ਦੇ ਪਾਰਟ ਤੇ ਵੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅਸਾਂ ਆਪਰੇਟ ਕਰਿਆ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਡਿਸਓਨੈਸਟੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਾਸਾਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੀਲ ਕਰਾਸਾਂ, ਬੰਦ ਕਰਾਸਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਤੇ ਇਹ ਡਿਸਓਨੈਸਟੀ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡਲੀ ਉਸਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕੌਣ ਲੋਕ ਆ ਰਹੇ ਹਨ ਕੌਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਕਿਸੇ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਹੈ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਆ, ਫਿਰ ਚਾਦਰ ਔਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਵਾਲਾ ਮਾਮਲਾ ਆ ਜੁਲਣਾ, ਅਗਰ ਪੁਲਿਸ ਕਿਸੇ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਸੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਚਾਦਰ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਹੋ ਜੁਲ ਸੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਅਸਾਂ ਬੜਾ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਟਾਂਸ ਕਿਨਸਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਸੰਬੰਧ ਕਰਾਸਾਂ। ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅੱਛੀ ਗੱਲ, ਅਗਰ ਉਹ ਰਹਿਣ ਦੇਣ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਟੈਕਸ ਵੀ ਪੇ ਕਰਨ, ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਹੋਟਲਾਂ ਵਾਲੇ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਹੋਟਲ ਵਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸ ਦਿੰਦਾ, ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰੂਲਸ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਫਾਲੋ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸਰ ਜੀ, ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਮਾਲਿਕ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਾਸ ਅਸਾਂ ਈਵੈਂਟ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ, ਮੈਂ ਖਾਲੀ ਕਾਲਰ ਆ ਕੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ। السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی تو سن دی آواز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی جناب، کون سڑے نال؟ سر میں انصر یاد آبادی ایڈوکیٹ عرض کرنا، ممبر تحصیل کونسل یو سی پلاٹ۔ ابھائی صاحب کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک شکر الحمدللہ۔ انصر یاد آبادی جناب۔ جی میں سیان کے دس جناب، گل کرو۔ سر ٹھیک ٹھاک جی شکر الحمدللہ۔ جناب کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہو؟ سر سوال ہے میرا، ڈی جی صاحب تشریف فرما ہوں تسی پروگرام دی۔ جی جی، تے ایک تے انہاں دی جڑی حیثیت ہے ڈی جی، انہاں دی کنٹریبیوشن ہے گزشتہ ٹائم وچ بڑی اچھی ہے ماشاءاللہ، انہاں دے دور وچ اچھا کم شم ہویا، صفائی دا کم ہویا، گلیات دے ایریے وچ روڈاں دے بارے نال کم ہوئے، تے نال انہاں اچھی مینجمنٹ دی انہاں دی ماشاءاللہ اچھی ہے، بلکہ صاحب میں پرسنلی بہت زیادہ اپریشیٹ کرتا۔ لیکن ایک سوال میرا ڈی جی صاحب ہوتے ہیں کہ فیوچر بھی کہ انہاں معاملات مزید اسی طرح برقرار رکھے، اگے بھی کوئی کام کرنے کا یہ پروگرام انہوں کا ہے، یا مطلب جی چیز اس وقت تک ہوئی ہے اسی ہوتے ہی انہوں نے مطلب؟ ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ بھائی صاحب، تھینک یو۔ فیوچر دے تو ساڈا پلاننگ ٹوریزم دی پروموشن واسطے اے آنسر ہے۔ تاں باسی صاحب میرے خیال نہ تحصیل کونسل دے ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਹ ਨਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਸਿਰਫ GDA ਦਾ ਹੀ ਮੈਂਡੇਟ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਖੁਦ ਚੁੱਕੇ ਤਹਿਸੀਲ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹਨ, ਔਰ ਤਹਿਸੀਲ ਕੌਂਸਲ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਫੰਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਂ ਮੇਰੀ ਓਪਨ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਂ ਬਲਕਿ ਆਪ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੱਸਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਅਗਰ ਤਹਿਸੀਲ ਕੌਂਸਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਮੈਚਿੰਗ ਗ੍ਰਾਂਟ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੁਝ ਫੰਡ ਇਹ ਆਪਣੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਕਰਨ, ਉਤਨੀ ਫੰਡ ਮੈਂ ਨਾ ਸ਼ੋਰ ਕਰਨਾ ਕਿ GDA ਕਰਸੀ,
اور اس نے مل کے کوئی جا کام کریں کہ جس نال اساں دے فیوچر وچ اس ایریا بھی سوائی ٹوریزم دے اور کوئی اتنا بڑا پوٹینشل کسی اور چیز دا ہے بھی نہیں اور کوئی سورس نہیں تو اوے میں انہاں نال خود رابطہ کرسا اوکے اچھا جی میں تساں گل کرنا ہے کہ مختلف ممالک وچ ایونٹس منانے لوگ سا ایونٹ دے طور تے کن دن مطلب مختلف پروگرام کردے ہیں مطلب نہ جے تساں دے ٹورسٹ آندے ہیں اٹریکٹ کرنے واسطے کرے سکین ہو رہی ہوندی ہے کسی جائی تے تساڈی چیئر لفٹ کم کر رہی ہوندی ہے سارا کچھ تساں دی جی کوئی پلاننگ ہے نیئر فیوچر وچ ملک صاحب اساں نے تے بلکہ پچھلے سال میں چارج کے دایا دسمبر اینڈ پچھلے سال جی اس تو بعد فرسٹ ویک آف جنوری پہ جڑا ہے تو سنو فال پہلی ہوئی تو جڑی سنو نال ریلیٹڈ اس طرح دی گیمز اے ایکٹیویٹیز ہوندی ہیں کوئی سپورٹس ہوندی ہیں وہ اس وقت تو وقت ہیں کہ جدوں سنو سیٹل ڈاؤن ہو جاتی ہے تھوڑی سی جی جم جلدی ہے جس ویلے تے اساں دا بالکل پلان ہے اساں نے پچھلے سال بھی مشپوری تے کروائی اچھا سکینگ ایوبیا بھی کروائی اور اس سال پھر اساں دا وہ ہے اساں نے جڑا ساڈا فیسیلیٹیٹرز نے جڑے اس فیلڈ دے لوگ اساں نے لائن اپ کیتے دن اور پچھلے سال تے اساں کول بڑی اچھی یونیورسٹیز ہزارا یونیورسٹی کام سیٹ سلے انہاں دا پورے تو پورا سٹاف چلا ہے ساڈے کول ایک ایک دھڑا انہاں نے اساں انہاں نے لی او کیتا ہے لیکن پروفیشنل تسی لوگ بلاندے ہو تھے یا عام میرے جا بندہ بھی بس نہیں تسی بھی جو لگتے کوئی بھی جو لگتے تے کدی کسی اورے پاسے کسی ٹائپ تو تلا ہو جے لیکن ٹائپ تو تلا اسی نہ او اساں بندوبست کیتے تے ٹائے تو تلا اسی نہ ہونے دیندے تے خدا نے نٹ لائے دے نے سائیڈ نہ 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 اساں نے جگہ جی سلیکٹ کیتی ہے مرک صاحب اچھا اوتھے اورے پر ٹائے کہ اس تے اورے پر جلنے دا استاد او اپ جلنا چاہے تے اسی ڈکتے نہ لیکن مطلب کسی دا ارادہ ہوے کہ بھائی ہاں ارادہ ہوے او سوچ کے آئے تے ہوے میں پروگرام دے حوالے لوگ چونکہ پروگرام دیکھتے ہیں اور پھر تساں دی گلاں تے اعتبار بھی کردے ناں اساں کولوں زیادہ تساں تے اعتبار کردے اسی سچ آنے تے اس سیالے وچ کافی سارے جانور جڑے نا جی وہ چونکہ خوراک کی وجہ تو وہ تلا لے کے آدھے انہوں کی مجبوری ہوتی ہے کہ جب برف پی جاتی انہوں واسطے اتنے خوراک نہیں ہوتی تو اس چیزاں میں تھوڑا جا مد نظر رکھ میں اس پاس آنا ہے میرے ذہن میں یہ گل ہی کہ اسی انسانوں کا خیال رکھنے ہیں لیکن وہ بے زبان ہیں نا انہوں کا خیال بھی اساں رکھنا چاہیے بڑا اچھا لگ رہا ہے جی جس سے اسی دیکھنے ہیں کہ پولیس والے مطلب میں پہلے شروع میں بھی آیا کہ تنقید کرنی سارا تو آسان ہوتی ہے لیکن یہ کہ تعریف کرنی ذرا ہوتی ہے پولیس والے جسے اسی جلنے ہیں اس علاقے میں اسی جس پاسے بھی جلنے ہیں خاص طور پہ جسے بگنوتر کراس کرنے ہیں سن دی پولیس اساں ہر جائی الرٹ نظر آتی ہے اور بلکہ میں دیکھا کہ گڈیاں تکے مردے بھی نظر آتے ہیں لیکن ایک تسی ایک جڑی خامی تساں دے امپلائیز دے والن میں گل کرنا خاص طور تے جڑے تساں دے سپائی کانسٹیبل وغیرہ اس ٹائپ دے لوک ہوندن او آتے ہیں جی اساں کولو ایکسٹرا ڈیوٹی کی دی جلدی ہے اور ساڈا خیال نہیں رکھیا جلدا 24 گھنٹے الرٹ رہنے ہیں آرام دا موقع نہیں ملدا اساں کول اتھے رہنے دی جا جڑی ہے اس وچ اساں مطلب گرم رکھنے واسطے کوئی ایندھن نہیں دیتا جلدا یہ ساری مشکلات او بیان کر دین اس طرح کوئی حل ہے تساں کول نہیں جی اس وچ اس طرح دی کوئی گل نہیں کہ جی انہوں نے ایندھن نہیں دیتا جلدا بلکہ ریسنٹلی سن کوئلہ پرووائڈ کیتا گیا لکڑی پرووائڈ کیتی جلدی ہے اس تو علاوہ انہوں نے کھانے پینے واسطے باقاعدہ میس دے وچ کک اویلیبل ہیں میسنگ ہے انہوں دی جتھے اکوموڈیشن ہے نال میس بھی ہے بالکل میس بھی ہے اتھے باقاعدہ سرکاری کک ہے نو یہ صرف گلیات وچ ہی یا اوور آل سارے نہیں اوور آل پورے ڈسٹرکٹ وچ ہر تھانے ہر چوکی وچ کک ہے جی اچھا اس تو علاوہ انہوں نے جڑی گلیات واسطے اسپیشلی انہوں سن ہر سردی کوئلہ دیتا جلدا ہے ہر چوکی تھانے کوئلہ دینے ہیں پلس جتھے گیس یوز ہوتی ہے میس واسطے گیس بھی ملتی ہے اس طرح دی کوئی ایسی گل نہیں ہے کہ جی سن فسیلیٹیٹ نہیں کیتا جلنا جہاں تک ڈیوٹی دا تعلق ہے تو ڈیوٹی ظاہر ہے اسی چونکہ ایمرجنسی سروس ریلیٹڈ فورس ہاں جی جی تو سر نہیں تو کسے ٹائم بھی کوئی ایمرجنسی دا کوئی ٹائم فریم نہیں ہوندا ہے کسے ٹائم بھی کوئی ایمرجنسی ہو سکتی تو سن رسپونڈ کرنا پینا ہے اور اسی اس چیز دے تنخواہ بھی لیندے ہیں ڈیوٹی باؤنڈ بھی ہاں اور جدو ساڈا پولیس رول وچ بھی ہے کہ تسی 24 گھنٹے دے ملازم ہو اگر کسی نے یہ چیز ایکسیپٹیبل نہیں کہ میں 24 گھنٹے ڈیوٹی نہیں کر سکتا تو کیوں آندا ہے پولیس فورس وچ اسا نہیں آنا چاہیے کوئی اور محکمہ نوکری ملدی کوئی اور محکمہ جوائن کر کے نا نوکری اگر نوکری نہیں ملدی ہے تو اسا اگر اللہ تعالی نے ایک باعزت رزق دیتا ہے تو وہ اس نو پھر امانت سمجھ کے پرفارم کرنا چاہیے اللہ دی مہربانی نال باعزت رزق ہوندا ہے ایک اور بھی ہوندا ہے وہ بھی ہے اج کل یعنی میرے خیال ہے کے پی تے سوال ہی نہیں پیدا ہونا ایک کالر ساڈے نال انہوں نے گل سن کے نیا جی السلام علیکم جناب السلام علیکم جی
میرا خیال ہے کال انہوں کی ڈراپ ہو گئی. جی عنایت اللہ وسیم صاحب آنے اسی تھوڑے گیسٹ ہاؤسز سے یا گورنمنٹ سائڈ کے گیسٹ ہاؤسز ہیں, اگر کمپیریزن کرا انہوں کا موازنہ کرا اچھے ہوٹل جڑے گلیات پہ کم کر دیں اس زیادہ فیسیلیٹیٹ کر دیں اپنے مہمان ٹورسٹ یا تسی زیادہ کر دیں؟ سر اس طرح ہے کہ اگر تسی انہوں کا کمپیریزن کرو فیسیلیٹیز دے والے جی جی تو شاید نتھ گلی دے ایک دو میں نہ کے بغیر آخنا ایک دو ہوٹل جڑے ہیں اچھے وہ فیسیلیٹیز زیادہ پرووائڈ کرتے سن شاید اچھی بہتر فیسیلیٹیز ہو سن لیکن اساں دے جڑے ریسٹ ہاؤس نے انہاں وچ فیسیلیٹیز دے علاوہ جڑا ماحول ہے قدرتی لوگ انہاں بلڈنگز واسطے کہ اتنی پرانی بلڈنگز نے بعض بلڈنگز تے پہلی جنگ عظیم دیاں بھی ہیں اس تھی روک سا میرا خیال ہے ساڈے جناب سین جو صحافین گلیات نال تعلق ہے ساڈی کے ٹو ٹائم دے ایڈیٹر سردار افتخار احمد شاید وہ کوئی گل کرنا چاہندے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سردار صاحب کیا حال ہے جی ٹھیک ہو؟ جی اللہ دا کرم. جناب کے آسو جی سڑے نال عنایت اللہ وسیم صاحب بیٹھے دین تے جمیل الرحمان صاحب بیٹھے دین پولیس ڈپارٹمنٹ صاحب پروگرام سن سارا سی دیکھ رہے ہیں بہت بڑا ہے گلیات بھی بہت بڑا المیہ ہے اور لکھن لوگ جڑے اس کو محسوس کیتے دین مطلب ہے بعد مری روڈ جڑی ہے مختلف جگہوں کو بند ہے تسی خود اپ نے پروگرام بھی دیکھا کہ تاریخ وچ پہلی دفعہ مشینری نہ ہونے دی وجہ تو ٹریکٹر جڑا ہے وہ سڑک صاف کر رہے ہیں مہذب دنیا جڑی ہے دنیا کتے پہنچ گئی ہے چن تو اگے چلی گئی اور ساری سڑکیں جڑی ہیں وہ آج بھی ٹریکٹر صاف کر رہے ہیں کتنا بڑا عالمی ہے ملک صاحب تمام لنک روڈ جڑی ہیں وہ بند ہے بجلی نہیں ہے پانی نہیں ہے اسپتال بند اسکول بند لوگ جڑے نے گھر محسوس کیتے دن اور ساڈے ڈپٹی کمشنر جڑے نے وہ اسلام آباد بیٹھے ضلع انتظامیہ جڑی ہے بالکل وہ کوشش کیتی دی ہے خراج تحسین دی مستحق کہ گلیات دی پولیس جڑی مطلب ہے جڑا ایس ایچ او ڈی ایس پی کل بھی لوگ کٹ دے رہے ہیں اج بھی لوگ کٹ دے رہے ہیں ڈی ڈی اے دے جڑے ذمہ داران نے وسیم صاحب یا دیگر لوگ جڑے نے یہ زبردست طریقے نال کام کر رہے ہیں لیکن پی کے ایچ اے پختونخوا ہائی وے اتھارٹی جس کی ذمہ داری ہے ملک صاحب احتباب مری روڈ کلیئر کرنا وہ کتنے اس کا کوئی ذمہ دار ہے گلیات نہیں گیا گلیات بالکل رون لین پھر دنوں مکانا کر رہے ہیں بار بار خدا رہا ساری آواز جڑی ہے وہ حکمرانہ تک پہنچاؤ پرویز خٹک تک پہنچاؤ عمران خان تک پہنچاؤ جڑا عمران خان مطلب سیزن وچ گرمی سے وہ مت گلی آ کے انجوائے کر دے سردیاں دے اس موسم وچ ساڈا پرسان ہے آلو اسن کون ہے مرتضیٰ باسی رو پہنچے سردار ادریس صاحب جڑے نے رو پہنچ نے وہ گلیات دے مسئلے تے گل ہی نہیں کر رہے گلیات دے جڑے دیگر ذمہ داران نے سردار شیر بہادر دیگر بلدیاتی جڑے نمائندے وہ لاپتہ کیتے دین لوگ بار بار ساڈے نال رابطہ کر دین اسن کے ٹو ٹی وی جڑی ہے ساڈی آواز بنے اور اے آواز جڑی ہے حکمرانہ تک پہنچائے اور انہاں دسے کہ گلیات وچ ایک بہت بڑا انسانی المیہ جڑا ہے وہ ہوئے اس وقت اور لکھاں دی آبادی دا رابطہ جڑا ہے وہ بیرونی دنیا تو کٹیا دے اور ساڈی جڑی انتظامیہ خاموش حکومت خاموش ذمہ داران سارے خاموش نے ملک صاحب انہاں دی آواز سنتی تے کون سنتی مطلب تبدیلی دے نام نہاد دعوے دار جڑے نے چاہے وہ پشاور بیٹھے یا اسلام آباد بیٹھے انہاں چاہیے کہ فی الفور مسئلے کا حل کرن 36 گھنٹے تو بجلی بند ہے اسپتال ڈاکٹر نہیں ہیں اگر کوئی کسی ایمرجنسی ہو جلے کوئی اگر بیمار ہو جلے تو ملک صاحب کدھر جلسی؟ بہت شکریہ سردار صاحب بالکل. اور جی سردار افتخار صاحب انہاں کوزے پہ پورا سمندر کٹھا بند کیتا ہے تے ہن کہ اسی ہاں اس کا مطلب ہے کہ کوئی جڑا معاملات ہن اتھے کچھ بھی نہیں ہو رہا نہ کہ گورنمنٹ نظر آ رہی ہے نہ منتخب نمائندے نظر آ رہے ہیں بجلی نہیں پانی دے لوکاں مسائل ہیں پانی چلو پھر کسی طریقے تے برف ہی گال کے لوگ پی کے سن لیکن ایوے کہ بالن اسی تے تاں پی سن لیکن بجلی بغیر رستے بغیر گزارا نہیں خدا نہ خاصا کوئی ایمرجنسی ہو جلدی ہے کوئی بیمار ہو جلدا ہے تے او کس طرح پہنچاون ضلع انتظامیہ انہاں مطلب کھل کے آخ چھوڑا کہ ڈپٹی کمشنر صاحب اسلام آباد بیٹھے جن اسی طرح باقی چیزاں تے اے اس دا حل ظاہر ہے تساں دا کوئی ریلیٹڈ سوال ہے نہیں لیکن اے تسی کدے اس تے کوئی کمنٹ کرنا چاہو تے سر اس طرح کہ سارے محکمے اپنی ذمہ داری ظاہر ہے واپٹا جڑا ہے وہ ایک وفاقی ادارہ ہے اور اس کی اپنی ذمہ داری ہے بجلی پرووائڈ کرنا انہوں کی پول ظاہر ہے ٹہ جلدی تارا ٹہ جلدی ہیں ٹمپریچر کا جڑا فرق آتا ہے ایک دم ڈاؤن ہو کے تو اس نال تارا ترٹیاں بھی ہیں وہ تارا اگر بجلی بند نہ ہوئے بعض اوقات میں دیکھے میں واپٹا کی کوئی طرفداری نہ کرتا میں اس طرح لیکن اگر وہ بجلی بند نہ کرن کافی حد تک بجلی انہیں آپ بھی بند کی دی ہے جی کہ جس جگہ تک لائن انہوں نے تلے زمین تے آ کے ٹہ گئی یا کسی بوٹے شوٹے نہ لگ گئی ہے تو وہ کسی حادثے کو بچنے واسطے سیفٹی پریکاشن انہوں کو لے کے ہوندا ہے کہ تسی اس فیڈر تے بجلی بند کر اچھا اسی مطلب انہوں نے آخری دنیا کتنے پہنچ گئی ہے اسی گلیات پہ جتنے بوٹے زیادہ ہیں یا پٹ آباد شہر پہ بوٹے زیادہ ہیں اتنے تسی انڈر گراؤنڈ کیوں نہیں کیبلنگ کر دے ہو بجلی دی پوری دنیا میں یہ نظام پہ چل رہا ہے تھوڑے اسلام آباد پہ چل رہا ہے اتنا بجٹ تسان رکھے دا ہوندا ہے وہ لین تھرا لین تسی اڑا چھوڑ دیو تسی انڈر گراؤنڈ کر چھوڑو ایک ہی واری تسان دا خرچہ ہوئے بس ختم ملک صاحب تسان میں تو نہ تھا کہ اساں کوئی بہت بڑا کام کیتا ہو سی
لیکن تو ساما ساڈی جی ڈی اے دیاں جڑیاں سٹریٹ لائٹاں نے جی جی سارے روڈ تے لگی دیاں اور ٹاؤنز دے اندر بھی لگی دیاں تو سا انہاں نال تار نظر نہ آسی کوئی بھی ایک کالر آ کے پہلے انہاں نے گل سن کے جی السلام علیکم وعلیکم السلام کاشم ملک صاحب السلام علیکم جناب وعلیکم السلام جی اپنا تعارف کراؤ جی سائیں محمد فلکوٹ سائیں محمد اوان فلکوٹ شریف سائیں محمد اوان جی فلکوٹ شریف تو جی کیا حال ہے جی سر میں اس ویلے تو سا کراچی تو گل کرنے مین گل یہ کرتا ایک پاس ہے تو سا بوٹے عمران خان صاحب لوانے لگے دوسرے پاس ہے ایک کپالنے والا سسٹم شروع ہے دسو کیڑی بہت شکریہ جی بڑی مہربانی چونکہ سارا آج دا ٹاپک ہے نہیں اور پھر اس ڈپارٹمنٹ دے لوگ نہیں اس سے جواب نہ دے سکتے لیکن یہ معاملہ ہے سر کہ بوٹے جڑے ہیں گلیات پہ خاص طور سے گلیات تو اوسن ہی بوٹے نال ہے بوٹا خدا اگر گلیات پہ چلا جلے تو پھر پیچھے گلیات پہ کوئی مطلب سونی شہ اس طرح کی رہ نہیں جلدی بوٹیاں دے بھی معاملات ہیں لیکن جی گل میں پہلے تو نال کیتی ہے کہ کوئی اس طرح کی سجیشن تسی انہاں دیو گو کہ مطلب واپٹا دی وجہ تو سڑا مانسرا روڈ اج میں خالی ترے چار سال تو اسی متاثر ہوئے ہیں کہ وہ کھمبے اپنے نہیں ہٹا دے تے نہیں ہٹا دے کہ سڑکوں تے مسائل ہیں پولیس ہیں اس زیادہ پتہ ہے ٹریفک بھی بڑا عرصہ وہ انہاں آخنا تے فضول ہی ہے میڈیا دے سامنے نہیں آتے گل نہیں کرتے کسی دی گل ایکسیپٹ نہیں کرتے لیکن اسی کوئی سجیشن تو تسی دے سکتے ہو کہ بھائی انڈر گراؤنڈ کر چھوڑو نا سر اس وچ اسی اپنے طور تے میں تے صرف جی ڈی اے دے ایریا دی حد تک گل کر سکدا جی اساں نے اپنی لائنیں جڑیاں ہیں سٹریٹ لائٹس دیاں وہ انڈر گراؤنڈ کیتیاں صرف اس وجہ تو اور نہ کوشش کردے ہیں لگے دے کہ اگر سولر نال ہو سکے مسئلہ یہ ہوندا کہ سولر سیدھی جائی تے اچھا کام کردا لیکن اساں دے چونکہ پہاڑی ایریا جی اس وچ جڑا اینگل ہوندا ہے لائٹ دا اس نال بڑا فرق پیندا بالکل کرنا چاہیے اور اگر واپٹے لے لیکن واپٹے چونکہ ایک کمرشل ادارہ ہے تو تسی آکھتے ہو کہ وہ ہٹاوے کسی جگہ تو کھمبا ہٹاوے یا کوئی وہ کرے اس واسطے بھی ظاہر ہے وہ چارجز کلیم کر دیں لیکن کلیم کر دیں لیکن یہ کہ اپنے جو بیچ پاندے ہیں کالر آ گئے جی السلام علیکم السلام علیکم جناب کون تے کتھوں جی جی خلیل الرحمان بول رہے ہیں نتھیا گلی نتھیا گلی تو خلیل الرحمان صاحب جی سر جی جی ٹھیک ہو جی اللہ دا فضل ہے تسی کے پوچھتے ہو بہت شکریہ جی کال کچھ ڈسٹارشن ہے آواز صاف نہیں آ رہی تسان دی انہیں تعریف کی تھی جی کہ تسان دے ڈپارٹمنٹ جڑا ہے تے وہ اپنے طور تے کام ٹھیک کیتا ہے باقی ڈپارٹمنٹ دی شاید کوئی شکایت کرنا چاہندے لیکن ان دی آواز صاف نہیں آندی تو سڑے حوالے نال شکایات این اے نہیں رہا کہ صاف ہی نہیں لیکن بہرحال ٹھیک ہے تسان دی کام ٹھیک ہے لیکن باقی ڈپارٹمنٹ مین چیز جڑی ہے سر کوآرڈینیشن دی ہے کہ ڈپارٹمنٹ سے جسے تک آپ کوآرڈینیشن نہ ہو سی اس سے تانی معاملات حل نہیں ہو سکتے ہوں تسان دا کام پولیس والے پہ کرن پولیس والے دا کام تسی کسی سکول ماسٹر تے پا چھوڑو تے سکول ماسٹر آخو یار کہ تو پڑھانا چھوڑ دے کوئی اور پہ کر یہ معاملہ ہوتا نہیں تو یہ کیوں نہیں ہوتی کوآرڈینیشن کیوں نہیں ہوتی مولوی صاحب کوآرڈینیشن تو کسی بھی لیول تے نکا جا کام ہوئے جا بڑا کام ہوئے کوآرڈینیشن تو ایک جس طرح اسی آخدے ہیں کہ جزو لازم ہے نا کہ وہ کسی کام میں تسی اچھے طریقے نال اگر کرنا چاہتے ہو تو اس وچ جتنے بھی لوگ انوالو ہیں انہاں نال تسی رابطہ کر سو انہاں دی رائے اس پہ شامل کر سو ساری چیزاں تسی جڑا انتظامیہ دے حوالے نال اگر گل کرتے ہو لگے تے کوآرڈینیشن دی تو اس تے چونکہ سیٹ ایک پیٹرن موجود ہوندا ہے چیف سیکرٹری صاحب نے اسپیشلی ایک انہاں دے آفس وچ پورا یونٹ کام کرتا ہے جی جی اور راؤنڈ دا کلاک کام کرتا ہے اور سارے ضلع دے جتنی انتظامیہ ہیں اور جتنے کمشنریٹ ہیں سارے یہ ساری ڈیلی دی بیسس تے اس نال وہ رابطے پہ چوندے ہیں اس طرح دی گل نہیں کہ کوئی صوبائی حکومت یا انتظامیہ بالکل اس پہ سی ایون اسی اپنی ڈیلی دی رپورٹ جڑی ہے وہ ڈپٹی کمشنر کو بھیجتے ہیں کہ کتنا کام ہویا ہے کتنی برف ہٹائی ہے کیڑی روڈ اجے بند ہے کیڑی روڈ کھولنی ہے کل دا کی پلان ہے یہ ساری چیزاں ہوندیاں ٹھیک ہے میں گیسٹ ہاؤس کی گل کی تھی پھر اساں دے کالر آ گئے گل اتھی رہ گئی گیسٹ ہاؤس دا جڑا رینٹ ہے یا کمپیرزن میں آخر جی ہوٹلوں کدے کرو کہ یہ فیسلٹی تسی زیادہ دین دیو اور رینٹ تساں دا تے انہاں دا کتنا فرق ہے ملک صاحب رینٹ اساں دا آلریڈی بھی پیک سیزن وچ بھی بڑا گھٹ ہے جڑا کمرہ بہت اچھا کمرہ وہ 8,000 روپے اساں دا سیزن وچ رینٹ ہے ٹھیک ہے
اور اساں نے ہن تے ونٹر ٹورزم جڑا ہے جڑی تساں گل کیتی کہ کوئی ایکٹیویٹیز اے سوچ کے کہ جڑے لوگ سکینگ واسطے آسن جی فیملیز نال آندے کوئی تے انہاں نوں فیسیلیٹیٹ کرنے واسطے اساں نے او ادا کر چھڑے اچھا جی اچھا ہن تساں سارے کولو اچھا کمرہ ساڈا جڑا ہے او 4000 روپے وچ اویلیبل اچھا جی مطلب میرے کولو 300 پیسے کدے میں ہے تساں کولو بھی انسان اچھا عمران خان نظر آندے رہن تے او بھی پیسے دیندے رہن سر خان صاحب دا میں کچھ تساں دے کسی گیسٹ ہاؤس وچ اساں دے کسی گیسٹ ہاؤس وچ اسی ایم ہاؤس وچ رہندے رہن او تساں کول نہیں جی او ساڈے کول نہیں اچھا اسی طرح جڑے لوک آندے ہیں مطلب جڑے سینئر بیوروکریٹس ہوندے ہیں باقی ملک صاحب میں کدی چیف سیکرٹری کولو پیسے کے دن تے پھر تسی اپ کھانے پینے والے معاملے پہ جڑا ہے تسی آتے جی اپنا آنو تے تاں تسی کیوں نہیں اس تو بھی تساں ارننگ ہو کتی ہے نا اس تو ملک صاحب اس طرح کہ جڑا سارے کولو بڑا ساڈے کول ریسٹ ہاؤس ہے نا اس وچ 10 کمرے یا تے تسی پورے تو پورا فل فلیج اس طرح دا کچن جو ہے وہ اسٹیبلش کرو ریسٹورنٹ اسی جا رہے اس پہ اساں دے ریسٹ ہاؤسز دا مقصد ہی اس طرح دا نہیں کہ کوئی تسی ریسٹورنٹ اس پہ کچن ہے پر تسی اپنی چیز کچن ہے تسی جی اپنی چیز آو اپنے کوکن دے کے جی کوک موجود ہے ٹھیک ہے سر جی گلیات پہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم ہوندا ہے کسی بندے ہیں تے پولیس نال رابطہ کرنا چاہندا ہے ایکسس نہیں پہنچ نہیں اکتا رستہ بند ہے کوئی ٹیلی فون نمبر کوئی جی ہون کہ جڑے تسی مطلب ایمرجنسی سن نمبر 24 آور چل دے ہون بالکل جی ساڈے کنٹرول دا نمبر ہے 931-0033 گلیات ہی ڈونگا گلی زیادہ افیکٹو تھانہ ہے اس دا نمبر ہے وہ بھی سارے کول اویلیبل ہے 355-300-300 اس تے رابطہ کر کے ساڈے کول اسسٹنس لے سکدے ہن بلکہ کل دی گل ہے کل کوئی 7:30 دے قریب ایک فیملی سی کراچی تو بلانگ کردی ہے جی جی اس نے کال کیتی ہے مری کنٹرول روم مری والے نے کالا باغ پی ایف بیس والے دسیا انہوں نے اگوں سن میرے سیل نمبر تے کمیونیکیٹ کر کے تے پھر اساں ریسکیو کر کے لے کے آئے ہیں بٹنگی موڑ تو تلے ایپٹ آباد تک ٹھیک ہے دوسرا میں ایک چیز عرض کرسا جس طرح تسی کہیا جی کوآرڈینیشن دی گل کوآرڈینیشن پچھلے سال اس طرح ہوا سی کہ بیفور سنو باقاعدہ میٹنگز ہوئی سن میٹنگ اساں نے یہ ڈسکس کیتا سی کہ اس دفعہ کس ٹینڈر کس طرح کرنا ہے مشینری کس طرح آنی چاہیے کتنے کتنے سٹیٹک ہونی چاہیے پلس یہ کہ پچھلے سال کی خامیاں سن ساڈی سنو کلیئرنگ اس دفعہ نہ تو کوئی میٹنگ ہوئی ہے نہ کوئی ٹینڈر ہوا ہے بلکہ پی کے ایچ اے جڑا مین اسٹیک ہولڈر ہے اس نے حالے تک سن کوئی مشینری پرووائڈ نہیں کی تھی مین روڈ ہی تھوڑا کھلا نہیں تو لنک روڈ میرے جتنے لنک روڈ ہیں گلیات دے جس طرح اے برن گلی تو بگنوتر برن گلی روڈ ہے سجن گلی والا روڈ ہے پسالے والا روڈ ہے کسالے والا روڈ ہے تاجوال روڈ ہے مین جڑا گورنر ہاؤس تو تلے بکوٹ روڈ ہے جتنے بھی میرے لنک روڈ ہیں سارے بند ہیں اور اس کی وجہ تو لوکل آبادیاں بہت زیادہ پریشانی ہو رہی ہیں ٹورسٹ آل دو اس ٹائم گلیات بہت کم ہیں ایک دکا ٹورسٹ ہیں اور نہیں ہیں مین مقصد تے ساڈے جڑے اتھے مقامی آبادی ہے اس ہم فیسیلیٹیٹ کرنا ہے وہ آبادی اتنی میزریبل کنڈیشن ہی چاہے نہ تے انہاں کول کوئی روڈ ایکسیس ہے نہ کوئی بجلی دا ایشو انہاں نوں کنٹینیوٹی مل رہی ہے بجلی انہاں نوں نہیں مل رہی پانی دا چلو پانی تے پرووائڈ کر کے دین لیکن اگر ان کیس کوئی بندہ بیمار ہو جائے تو اساں چارپائی تے چا کے آننا پینا جی بہت شکریہ سوندے جی وقت ساڈے کول ختم ہو گیا جمیل الرحمان صاحب ڈی ایس پی گلیات عنایت اللہ خان وسیم صاحب ڈائریکٹر جنرل گلیات آرگنائزیشن اتھارٹی سوری ناظرین اج دا پروگرام اور اس پروگرام وچ ظاہر ہے تساں اساں بہت ساری معلومات وی دتیاں اور میں ایک اپنا ذاتی ایک رائے دساں انہاں دو شخصیات دے بارے وچ میں بڑے عرصے تو انہاں دا واقف ہاں عام طور تے لوک آکھدے نہیں کہ اسی جڑے لو میڈیا والے لوگوں نے لوکاں دی تعریف نہ کردے لیکن تعریف اسی ضرور کرنے ہاں جس بندے وی کوئی اچھی گل ہوئے ضرور تعریف کرنے ہاں دوئے ٹھیک لوگ ہن دوئے آنےسٹ آدمی اور انہاں دا سٹاف ظاہر ہے جس تے بندہ اتلی سطح تے اچھا بیٹھتا ہوئے تے ترے لوگ آپ ہی ٹھیک ہو جلدے ہیں کوئی پرابلم ہوئے انہاں دے ادارے نال کوئی ریلیٹڈ تساں کوئی معلومات چاہیے ہون تسی عنایت اللہ وسیم صاحب کو جلو بالکل نہ دفتر دے بوئے کھلتے تو دن اسی طرح ساڈے جمیل الرحمان صاحب ہن اے وی ہر کسی نال گپ شپ لاندے ہر کسی دے مسائل حل کر دین انشاءاللہ اگلے بدارے ہیں کسی نویں موضوع تے کچھ نویں مزمانہ پھر ملاقات ہو سی تاں تانی دو اجازت اللہ سونے دے حوالے